Bismillahirrahmanirrahim. यार मेरी तकरीर को पहले एक दुआ मंगी नू मखदूम से बीमार पी है अल्लाह ताला उन्हें को सेहत देवे साडे इलाके दा एक असास है अल्लाह ताला उन्हें दे घरां ला को अल्लाह ताला उन्हें दे बाला ते आजमाइश वाला लम्हा ते अल्लाह ताला उन्हें को जल्द चंगी सेहत देवे ताला रहम करे उन्हें ते आमीन। ये आजमाइश को सा गुजरे खड़े हैं और इन दा दर्द को पता लगता है कि जैन दे खानदान दा कोई सरबराह जैन दा प्यू जैन दा वटका जिंदगी और मौत दी कशमकशी होंदा है इलम ये वक्त अस गुजारी खड़े हैं तो मैं दिली दुआ मंगदा मैं कल जुम्मे वाली नमाज च उन्हां वास्ते दुआ मंगी है और तुसा सारे संगती दुआइयां कीती करो। साढ़े इलाके की एक शख्सियत इन काबिल एहतराम लोग हैं और इन इलाके वास्ते खिदमात हो सन अल्लाह ताला उन्हें को सेहत देवे। उनके बाद जेरे मौके ते आजा साढ़ा इकाटे मैं को तुसा लोगा सडाया मैं अल्ताफ़ खान चाचा खिजर तुसा सारे दोस्ता बिरामा दा शुक्रिया अदा करें ना सुबानी खान जितने भी तुसा सारे संगती बैठे हुए अल्लाह ताला तो को हमेशा ही में इत्तेफाक नाल रखे और अल्लाह ताला मैं को इतनी तौफीक देवे कि मैं तुसा संगतियाँ दे अगू ई दुरी खेल शार दे अगू ई यूनियन कौंसल दे संगतियाँ दे अगू सुरखरूत ही माँ मैं थोड़े कम में आवन जा और जेरा मिशन के अल्लाह ताला जन्नत देवे जावेद खान को वो थोड़े साढ़े जिम्मे ला गया है वो मिशन को ऐसा मुकम्मल करूँ इलाके की खिदमत करूँ और इलाके को एक गलत सियासत दा खात्मा करूँ। मैं इंशाअल्लाह ताला अजाना भी शुरू इन मैं खुद बावजू खड़ा और तुसा सारे दोस्ता को अपने तरफ ये तसली दिवेना ये यकीन दिवेना कि कत्यान अपने आप को यतीम न समझो जीवे मेरे वास्ते पहले काबिल एहतराम हवे मेरे वास्ते इंशाअल्लाह ताला उनके कोल ज़्यादा काबिल एहतराम रसो मेरे दिल थोड़े वास्ते पहले को ज़्यादा इज्जत हो सी और इंशाअल्लाह ताला आने वाला वक्त तो आपको दिखेसी भी सही तो आपको दसेसी भी सही कि इंशाअल्लाह ताला से अपने संगतियाँ दी अपने गरीब दोस्तां दी दिल को इज्जत करेंगे हैं और उन इज्जत को असा अमलन दिखेंदे होंदे हैं। मैं आज भी थोड़े दरमियान मौजूद खड़ा ये जेरे रस्ते ते ऐसा आए हैं एक छोटा जिया तो आपको सड़क वाला टुकड़ा नजर आसी लेकिन दर हकीकत ही को देखो तो ये दूरी खेल शार वास्ते एक बहुत बड़ी इज्जत है। मैं को पहले सियासी गुजरेन थोड़े गवांडी गुजरेन गुजरेन कड़ा क्या को ये सोच नहीं आया ते कड़ा क्या को ये पार्टी वाला मशवरा नहीं दीता जो ये इज्जत दूरी खेल शार को दे वो परले सड़क ते लोग टप दे होंदे आज खुदा दे फजल नाल जिमें चश्मे वाला रोड है तो दूरी खेल शारी चूहे काला रोड है तो ये सियासी कोल इंसान की इज्जत होवे कम अल्लाह ताला दी ज़ात करें दी है। मैं हूँ भी तो आपको इंशाअल्लाह ताला ये तसली दिवेना वो सियासी नहीं जै को अपने वादे भूल वंजन सतार खाना दईना दे कोई साढ़े जिम्मे काम इन या साढ़े वादे हिन मैं को इंशाअल्लाह ताला थोड़े सारे वादे याद इन और ही की करके इंशाअल्लाह ताला मैं सारे वादे पूरे करे सा। कुछ तकलीफ़ा ज़रूर हिन कुछ मसाइल ज़रूर इन ई हुकूमत कुछ लोग साढ़े रस्ते बंद करने की कोशिश ज़रूर करें दे पैन लेकिन खुदा दे फजल नाल जेले सारे डेरे दे सियासी इकट्ठे हैं तो जावेद खान दे रस्ते उन्हें नहीं रोके तो इंशाअल्लाह ताला हिगडू सियासी अगर हुण भी ये कोशिश करें दे पैन तो गलत करें दे पैन साढ़े रस्ते कड़ा क्या नहीं रोके और इंशाअल्लाह ताला न रुके सन हुण भी मैं चैलेंज करें ना अगले हफ्ते ऐसा आंदे पे वांडा दूड़ इंशाअल्लाह ताला सड़क दा इफ्तिताह करन मेरे को इलावा क्या ही तो एक फुट का काम भी ना किया होसी और हुण इंशाअल्लाह ताला तुसा ये तसली रखो कि तुहाडा बरखुरदार और तुहाडा बिरा इंशाअल्लाह ताला असम्बलियां मौजूद है तो कोई कमी ना आसी न गलियां दी तकलीफ आसी न सड़कों दी तकलीफ आसी और न इंशाअल्लाह ताला कोई गरीब संगती नौकरी को मारूम रासी ये तुसा तसली रखो। बिना लोगों को अल्लाह ताला बहुत सोना मौका देते हैं लेकिन मैं खुदा दी कसम है अगर मैं कोई में मौका मिले
میڈے ہاتھ اتنا بڑا اختیار ہو گیا تو میں وہ ممبری کو لانا تاکاں وہ ممبری کو میں استعفیٰ دیواں اور یہ شریعت ایسا کو آدھی ہے کہ جتنا انسان دا وس چلے اور انسان کچھ نہ کرے تو میرے خیال چوندے کول وڈا گناہگار ہی کونی آج تسا دیکھ گینو میں تو پچھلے دیاں اتنا ہی بڑا علاقے دی فریاد گن کے گیا پشاور ہی بجلی دی ایک مثال گنو معمولی جیاں سپریڈینٹ آسی وہ اپنا لین مین بیچ دے سی ہاں بھائی فلانے شہر دی بجلی کٹ گنو میں انہاں لوگاں کو درخواست کریں دا ساڑھے علاقے دے سربراہاں کو علی امین خان کو اللہ تعالیٰ بہت وڈا موقع دیتا ہے ایڈا وڈا منسٹر تھی کہ اور ان دے علاقے لین مین آویں دے علاقے دی بجلی کٹیں دا پیا انتہائی شرم دا مقام ہے اور میں کو درخواست کرے سا انہاں میڈیا دے سنگتیاں دی موجودگی چا جو خدا را انہاں لوگا تے کو بجلی دی امید واسطے ووٹ دیتے بجلی والا نظام ٹھیک کر 23 گھنٹے 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو دیں یہ علاقے انہاں لوگا تے ترس کھا صرف بجلی واسطے انہاں غریب لوگاں ایم این اے دا ووٹ دیتے ہیں اور آج خدا کو موقع دیتے ہیں ساڑھے گریڈاں دا ہوا حال ساڑھے ٹرانسفارمرہ دا ہوا حال لوگ چندہ کریں ٹرانسفارمرہ کو بڑھاویں لوگ چندہ کریں ٹرانسفارمرہ کو چالو کریں یہ نظام ہے اونڈی میں ایریگیشن ایکسن نال بیٹھا ہم میں کو بڑا افسوس دیئے چشمے کو لا کیا کہ بلوٹ تک 5 لاکھ روپے صفائی دے آئے ودن 5 لاکھ ٹھیکیدار کھاوے کہ محکمہ کھاوے کہ لوگاں دی صفائیاں کریں نہراں دیاں ہن لوگ نہراں دی صفائیاں واسطے بھی چندے کریں تو خدا را جنہاں لوگاں کو اختیار ہے میں انہاں کو درخواست کریں نا کہ انہاں غریب لوگاں دے کم میں ہو تواڈی صرف زبان چلسی تواڈی 1 گھنٹی چلسی اور انہاں لوگاں دا بڑا فائدہ تھی ویسی انشاءاللہ تعالیٰ میں ڈے تسا تسلی رکھو میں کو آکھن دی لوڑ بھی نہ ہو سی علاقے دی تکلیفہ کو لیا آگاہ ہاں کہ جتنے بھی انشاءاللہ تعالیٰ میڈا وس چلسی میڈی زبان چلسی میڈی لکھائی چلسی اور جتنا میڈی جیب اجازت دی سے میں انشاءاللہ تعالیٰ تواڈے کم تو کو ڈساون دی لوڑ نہ ہو سر انشاءاللہ تعالیٰ ہی کی کر کے میں آپ تواڈے کم کریں دا رہا سا میں کو اللہ تعالیٰ ایویں والد صاحب اور ایویں ایک استاد انشاءاللہ تعالیٰ میں کو ملا جاوید خان دی صورت ہی چا کہ وہ میں کو ہر شے سکھا گیا ہے وہ ہمیشہ اصولہ دی سیاست کی تھی ہے کڑا پیسے دی لالچ نہیں کی تھی کڑا بئی لالچہ نہیں کی تھی ہمیشہ غیرت تے کھڑا رہی ہے غیرت نال عزت نال وہ زندگی گزاری ہے اور سیاست کی تھی ہے انشاءاللہ تعالیٰ سیاست اس سے غیرت دا مظاہرہ میں بھی کرے سا یہ سیاست چلدا رہا سی اگو بلدیات آندے پین ولا سال دو دے بعد ساڑھے الیکشن آ ویسن تو انشاءاللہ تعالیٰ این مشن کو اسا اور تسا جاری رکھنا ہے اور تسا یہ تسلی رکھو جی میں سمدانی خان ذکر کیتے ہے جلانی خان دا میں ان دے واسطے دلو دعا گو سا وہ جیتا راوے خوش راوے اور انشاءاللہ تعالیٰ میں کو یہ یقین ہے کہ آج تھوڑا سیٹ تے ضرور ہے لیکن میڈا جڈنی ازمائش اللہ موقع ہو سی جڈنی میڈا الیکشن آسی جلانی خان میڈا ورک کرے سی انہاں دا نہ کرے سی انشاءاللہ میں کو یقین ہے تسا پریشان نہ تھیو جلانی خان جرے کم میڈے ذمہ لاگی آئی جرے گلیاں دے میں کو ٹینڈر کرائے ہیں وہ تواڈے اوے تھین دے پین تو انشاءاللہ ان دی ضرورت سا کو الیکشن اچ پوسی الیکشن اچ تواڈا ساڈا ورک ہو کرے سی باقی کیا لے جیرے لئی تو کو کوئی گال ہوئے میں کڑی خیسور ہفتے 15 ڈیاں چاندہ راندہ میں کو سڈایا کرو انشاءاللہ تعالیٰ تا مل کے باسو گپ شپ لے سو چائیں پیسو جیری تواڈی گال جیرا کوئی تواڈا مسئلہ ہو سی اون تے ہی حال احوال کرے سو انشاءاللہ تعالیٰ تسا میں کو ڈیرے آندے وے تواڈا اپنا گھر ہے انشاءاللہ تعالیٰ تو کو اتا بھی عزت مل سی تو کو انشاءاللہ تعالیٰ اتا کام بھی تواڈا کرے سا میں ہر دم تواڈے واسطے انشاءاللہ تعالیٰ تابعدار رہا سا اللہ تعالیٰ تو کو سا کوئی اتفاق نصیب کرے اللہ تعالیٰ کرے کہ ایسا ہک بیدے کمے آونجوں علاقے کو لسا پسماندگی دا خاتمہ کروں علاقے دی معرومی دا خاتمہ کروں اور علاقے دے کام کار گنوں میں سارے سنگتیاں دا شکریہ ادا کریں نا اللہ تعالیٰ تو کو آباد رکھے بڑی مہربانی والسلام